مسجد نبوی یہ تو بتا کچھ سما وہ کیسا پیارا ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا کچھ سما وہ کیسا پیارا ہوگا صحن میں آقا بیٹھے ہوں گے صحن میں آقا بیٹھے ہوں گے گرد صحابہ کا حالا ہوگا صحن میں آقا بیٹھے ہوں گے گرد صحابہ کا حالا ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا کچھ سما وہ کیسا پیارا ہوگا بزم نبوت میں صدیق بھی فاروق بھی عثمان و علی بھی بزم نبوت میں صدیق بھی فاروق بھی عثمان و علی بھی فاروق بھی عثمان و علی بھی سارے صحابہ تارے ہوں گے سارے صحابہ تارے ہوں گے بیچ میں چاند چمکتا ہوگا سارے صحابہ تارے ہوں گے بیچ میں چاند چمکتا ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا کچھ سما وہ کیسا پیارا ہوگا سما وہ کیسا پیارا ہوگا تو نے اپنے دروازے پر وہ بچے بھی دیکھے ہوں گے تو نے اپنے دروازے پر وہ بچے بھی پیار سے اکثر جن بچوں نے پیار سے اکثر آپ کا دامن تھاما ہوگا جن بچوں نے پیار سے اکثر آپ کا دامن تھاما ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا کچھ سما وہ کیسا پیارا ہوگا سما وہ کیسا پیارا ہوگا صحن میں آقا بیٹھے ہوں گے گرد صحاب کا حالا ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا کچھ سما وہ کیسا پیارا ہوگا قرب حضور میں اہل مدینہ کیسی راحت پاتے ہوں گے قرب حضور میں اہل مدینہ کیسی راحت پاتے ہوں گے حسن حسین کا
بچپن یارو حسن حسین کا بچپن یارو نانا کے گود میں کھیلا ہوگا حسن حسین کا بچپن یارو نانا کی گود میں کھیلا ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا کچھ سما وہ کیسا پیارا ہوگا صحن میں آقا بیٹھے ہوں گے گرد صحاب کا حالا ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا کچھ سما وہ کیسا پیارا